बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम सीखेंगे कि डेटा क्या चीज़ है। ठीक है, कंप्यूटर में डेटा क्या चीज़ है और इसके टाइप क्या है और इसके कितने टाइप हैं। आज हम डेटा के बारे में पढ़ते हैं कि डेटा असल में क्या चीज़ होती है। अच्छा, डेटा इज़ अ प्लूरल फॉर्म ऑफ लतीनी वर्ड डेटम विच मीन्स समथिंग गिवन। डेटा एक प्लूरल फॉर्म वो फॉर्म होता है जो एक या एक से ज़्यादा हो, उसको प्लूरल फॉर्म कहते हैं। यानी डेटा एक से ज़्यादा चीज़ों को मिलाना, ठीक है, उसको डेटा कहा जाता है। और एक लतीनी वर्ड है डेटम, जिसका मतलब है विच मीन समथिंग गिवन। ठीक है, डेटा के समथिंग गिवन, कुछ मांगना, कुछ लेना। ठीक हो गया। एनीथिंग इन रॉ फॉर्म इज कॉल्ड डेटा। हमारे पास जो रॉ फॉर्म में जो भी डेटा हो उसको डेटा कहा जाता है। रॉ फॉर्म क्या चीज़ है? रॉ फॉर्म वो फॉर्म होता है जो हाम माल होता है, यानी या मिसाल जो तरतीबवार ना हो, ठीक हो क्या, या सॉर्टेड ना हो, मुनासिब अंदाज से ना हो, इधर उधर पड़ा हो, या इसका कंस्ट्रक्शन ना हो, ठीक हो गया, उसको रॉ फॉर्म कहते हैं। डेटा में कंसिस्ट ऑफ नंबर, कैरेक्टर, सिंबल और साउंड। ठीक है, डेटा शामिल है नंबर पर, कैरेक्टर पर, सिंबल पर और साउंड पर। डेटा इज़ कलेक्ट टू मीट समथिंग रिक्वायरमेंट। ठीक हो गया। डेटा जो है ना एक रॉ फॉर्म में होता है, एक ऐसे फॉर्म में होता है जो तरतीबवार ना हो, ठीक हो गया, जो अंदाज़ा इसका मतलब इसका अंदाज़ा न लगाया जाए, क्योंकि ये डेटा है रॉ फॉर्म में है, इसीलिए इसको डेटा कहा जाता है। ठीक हो गया। जो तरतीब में ना हो, इधर उधर पड़ा हो, ठीक हो गया, खाम माल हो, जिसका कोई तरतीब ना हो, उसको डेटा कहा जाता है। ठीक हो गया। अब हम इसकी टाइप पढ़ते हैं कि इसके टाइप कितने हैं। न्यूमेरिक डेटा, ठीक हो गया। न्यूमेरिक डेटा क्या चीज़ होती है? दिस टाइप ऑफ डेटा कंसिस्ट ऑफ ओनली नंबर फ्रॉम 0 to 9 एंड द साइन ऑफ प्लस माइनस स्टार इब्लिक, फॉर एग्जांपल, इस तरह। दिस टाइप ऑफ डेटा, ए टाइप ऑफ डेटा जो है ना शामिल है नंबर पर। न्यूमेरिक डेटा नंबर पर शामिल है, ठीक है। नंबर क्या चीज़ होते हैं? 0 से 9 तक। और साइन क्या हमारे पास? प्लस माइनस स्टार जो मल्टीप्लाई होता है, एब्लिक, इस तरह हमारे पास जो भी साइन है उसको कंसिस्ट न्यूमेरिक डेटा में होता है। किसका? ठीक है, न्यूमेरिक डेटा होता है वो। यहाँ पर एग्जांपल दिए है कि 666 इस तरह जो हिंस दिए गए हैं ना, इस तरह आप अगर आप लगाओगे या दरमियान में खामा लगाओगे, डॉट लगाओगे, या इस तरह जो हमारे पास जो नंबर होते हैं या इसके दरमियान में हम साइन डालते हैं, तो सब न्यूमेरिक डेटा में आता है। ठीक हो गया। इसके बाद हमारे पास दूसरा नंबर पर है अल्फ़ाबेटिक डेटा। दिस टाइप ऑफ डेटा, हमारे पास डेटा की 7 टाइप हैं। ठीक हो गया। अब हम दूसरा पढ़ते हैं अल्फ़ाबेटिक डेटा। दिस टाइप ऑफ डेटा कंसिस्ट ऑफ ओनली इंग्लिश लेटर, A to Z कैपिटल, A to Z स्मॉल एंड ब्लैंक स्पेस, फॉर एग्जांपल 0 लाट एटसेट्रा। इसका इस टाइप जो डेटा है, ठीक है, अल्फ़ाबेटिक डेटा जो है ना एक शामिल होता है इंग्लिश लेटर पर, जो कि A to Z है और स्मॉल में है और कैपिटल में है, एंड ब्लैंक स्पेस। ब्लैंक स्पेस का मतलब है कि हमारे पास एक नाम है, ठीक हो गया, नज़ीरुल्लाह, ये एक हमारे पास नाम है, लेकिन इसके दरमियान स्पेस डालना होगा। यानी अब अगर हम स्पेस इसको हटाते हैं तो फिर ये बुरा नज़र आता है। ठीक हो गया, नज़ीरुल्लाह बुरा नज़र आता है। ठीक हो गया, इसलिए हम इसके दरमियान स्पेस डालते हैं। जो स्पेस डालते इस स्पेस जो है ना अल्फ़ाबेटिक डेटा में आता है। ठीक हो गया। इसके बाद हमारे पास है अल्फ़ान्यूमेरिक डेटा। दिस टाइप ऑफ डेटा
consist of both number and alphabetic data. ٹھیک ہے، الفا نومیرک ڈیٹا جو ہے نا یہ شامل ہوتا ہے بوتھ نومیرک اینڈ الفابیٹک، یہ دونوں میں شامل ہوتا ہے. جو ہمارے پاس نومیرک ڈیٹا ہے، ٹھیک ہو گیا، نمبر، سائن، فار ایگزامپل اے وغیرہ بھی شامل ہے نومیرک ڈیٹا کا، اور الفابیٹک ڈیٹا کا بھی شامل ہے، اسمال لیٹر، کیپیٹل لیٹر، اس کے علاوہ جو اسپیس ہمارے پاس آتا ہے الفابیٹک ڈیٹا میں، دونوں شامل ہے. الفا نومیرک ڈیٹا میں پھر دونوں شامل ہیں. جس طرح ہمارے پاس اگزامپل دیا ہے یہاں پر ونڈو 98. ونڈو 98 میں ونڈو آ گیا الفابیٹک ڈیٹا اور 98 آ گیا نومیرک ڈیٹا، یہ دونوں شامل ہو گیا تو اسی بن گیا الفا نومیرک ڈیٹا. اس طرح ہمارے پاس دوسرا اگزامپل ہے ونڈو 200. ٹھیک ہو گیا. اس طرح ہمارے پاس F16. ٹھیک ہو گیا، ایٹسیکٹرا، ایف بھی ہے اور 16 بھی ہے، یعنی دونوں آ گیا، بہت آ گیا. اس کے بعد ہمارے پاس ہے 4 نمبر گرافک ڈیٹا. گرافک ڈیٹا کیا چیز ہوتے ہے؟ گرافک ڈیٹا اٹ کنسسٹ آف ٹیبل، چارٹ، گراف اینڈ اسٹیٹمنٹ. فار ایگزامپل میپ آف پاکستان، میرٹ لسٹ آف ایڈمیٹڈ اسٹوڈنٹ ایٹسیکٹرا. گرافک ڈیٹا میں پھر ہمارے پاس آتا ہے ٹیبل آتا ہے، ٹھیک ہو گیا، چارٹ آتا ہے، گراف آتا ہے، اسٹیٹمنٹ آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. میپ آف پاکستان، ہمارے پاکستان کا جو میپ ہے یہ گرافک ڈیٹا میں آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. جس طرح ہمارے پاکستان کا میپ ہے نا وہ گرافک ڈیٹا میں آتا ہے. میرٹ لسٹ آف ایڈمیٹڈ اسٹوڈنٹ ایٹسیکٹرا، میں جو اسٹوڈنٹ کا میرٹ لسٹ ہے، یعنی اگر نیو اسٹوڈنٹ ایڈمٹ ہو رہے ہیں ایک اسکول میں، ایک کالج میں یا ایک یونیورسٹی میں، تو اس کا جو لسٹ ہوتا ہے اسٹوڈنٹ کا یہ بھی گرافک ڈیٹا میں آتا ہے. اس طرح بہت سی چیزیں اس طرح ہیں جو گرافک ڈیٹا میں آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہے ہمارے پاس آڈیو ڈیٹا. اٹ کنسسٹ آف اونلی ساؤنڈ، فار ایگزامپل ریسائٹنگ آف ہولی قرآن، ریڈیو نیوز ایٹسیکٹرا. اس ٹائپ کا جو ہمارے پاس ڈیٹا ہے یہ آڈیو ڈیٹا ہے. آڈیو ڈیٹا کیا چیز ہوتی ہے؟ آڈیو ڈیٹا وہ ڈیٹا ہوتا ہے جو شامل ہے ساؤنڈ پر، صرف اونلی ساؤنڈ، ٹھیک ہو گیا. یہاں پر لکھا ہے اونلی ساؤنڈ، ٹھیک ہو گیا. فار ایگزامپل ریسائٹنگ آف ہولی قرآن، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، یا ریڈیو نیوز، جو ریڈیو ہوتا ہے اس کے صرف جو نیوز ہوتا ہے صرف آواز ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا. اس طرح بہت سی چیزیں جو آڈیو ڈیٹا میں آتا ہے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس 6 نمبر پر ویڈیو ڈیٹا. اٹ کنسسٹ آف اونلی دا اسٹل آر موونگ پکچر، فوٹو، امیج، فلم ایٹسیکٹرا. فار ایگزامپل فلم اینڈ ڈراما وداؤٹ ساؤنڈ، ٹھیک ہو گیا. اس ٹائپ ہمارے پاس جو ڈیٹا ہے آتا ہے ویڈیو، جو ہمارے پاس پکچر بھی آتا ہے اس میں، فوٹو، امیج، فلم. لیکن فلم جو آتا ہے وہ ود آؤٹ ساؤنڈ ہوگا. اگر جو بھی چیز ہے ود آؤٹ ساؤنڈ ہوگا تو ہمارے پاس وہ ویڈیو ڈیٹا میں آتا ہے. جو بھی چیز کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس پکچر ہو گیا، فوٹو ہو گیا، امیج ہو گیا، فلم ہو گیا، لیکن فلم جو پکچر ہے وہ ویڈیو ڈیٹا میں آتا ہے. جو اس کا ساؤنڈ ہے، ٹھیک ہے، وہ آڈیو ڈیٹا میں آتا ہے. لیکن جب ان دونوں کو جب ملاتے ہیں تو پھر اس کے بعد مکس ڈیٹا آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. تو ویڈیو ڈیٹا کا مطلب ہے کہ جو ہمارے پاس پکچر ہے، فوٹو ہے، امیج وغیرہ ہے، وہ سب ویڈیو ڈیٹا میں آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. یہ فلم جو ہے نا وہ ویڈیو ڈیٹا میں ود آؤٹ ساؤنڈ ویڈیو ڈیٹا میں آتا ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہمارے پاس ہے مکس ڈیٹا. مکس ڈیٹا کیا چیز ہوتی ہے؟ مکس اٹ کنسسٹ آف مور دین ون ٹائپ آف ڈیٹا سچ از کمبینیشن آف آڈیو، ویڈیو ڈیٹا اینڈ ٹی وی اینڈ فلم ایٹسیکٹرا. یہ جو چیز ہے مکس ڈیٹا، یہ شامل ہوتا ہے مور دین ون ٹائپ آف ڈیٹا. یہ جو پھر ایک کمبینیشن بن جاتا ہے آڈیو اینڈ ویڈیو کا، ٹھیک ہو گیا. یہ کمبینیشن بن جاتا ہے جو
آڈیو میں ہوتا ہے یعنی صرف آواز اور ویڈیو دونوں کو آپ میں مکس کرتے ہیں، اس سے مکس ڈیٹا بن جاتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس میں دونوں آتے ہیں، جیسا کہ ہم جب ٹی وی دیکھتے ہیں نا تو اس میں ہمیں پکچر بھی دکھاتا ہے اور اس کے علاوہ ساؤنڈ بھی ہمیں دیتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ مکس ڈیٹا ہے۔ اس کے علاوہ فلم ہم جو دیکھتے ہیں یا اور بھی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں جو ساؤنڈ میں ہوتا ہے اور پکچر میں ہوتا ہے، دونوں کا کمبینیشن جو ہوتا ہے اس مکس ڈیٹا کہا جاتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آج ہم نے ڈیٹا پڑھا، ٹھیک ہو گیا۔ ڈیٹا کیا چیز ہوتا ہے؟ ڈیٹا ایک را مٹیریل ہے، ٹھیک ہو گیا، جس کا کوئی ترتیب نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا۔ را مٹیریل خام مال ہے، بغیر ترتیب کا پڑا ہوتا ہے، اس کو ڈیٹا کہا جاتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی شیئر کیجیے، لائک کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو مل سکے۔ تھینک فار واچنگ۔